Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وليبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وأولئك هم المهتدون انسان کے مقدر میں خوف بھی ہے اور بھوک بھی ہے اور اموال کا نقصان بھی ہے اور جانوں اور پھلوں کا نقصان بھی ہے اور اس امر کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں کوئی انسان مذہبی ہو یا غیر مذہبی خدا پر ایمان رکھنے والا ہو یا دہریہ ہو مادہ پرست ہو یا روحانیت کا قائل ہو اس کی زندگی میں یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ لگی ہوئی ہیں خوف طرح طرح کے انسان کو گھیرے ہوئے ہیں
لیکن ہر خوف سے بہتر وہ خوف ہے جو خدا کی خاطر انسان پر عائد کیا جائے. کوئی اور خوف اس خوف کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ویسے تو ایسی بدقسمت مائیں بھی ہوتی ہیں جو خود اپنے بچوں کو خوف دلاتی ہیں اور اندیکھی چیزوں کا خوف دلاتی ہیں. بعض بچے بیچارے جنوں بھوتوں کے تصور میں ڈرتے ڈرتے اپنا بچپن گزارتے ہیں اور ایسا خوف زدہ دل لے کے بڑے ہوتے ہیں کہ ساری زندگی وہ خوف میں مبتلا رہتے ہیں. بعض قومیں ہیں جن کو خوف گھیرے ہوئے ہیں کئی قسم کے. بعض بادشاہتیں ہیں جن کو یہ خوف ہے کہ کسی وقت ہمارا تختہ نہ الٹ دیا جائے. بعض حکومتیں دوسری حکومتوں کا خوف کھا رہی ہیں. بعض اقتصادی نظام بعض دوسرے اقتصادی نظاموں کا خوف کھا رہے ہیں. تو خوف سے تو کوئی مبرہ نہیں. ناممکن ہے کہ انسان خوف کے بغیر زندگی گزار سکے. مگر قرآن کریم ایک ایسے خوف کا ذکر فرماتا ہے جو محض للہ ہو, انسان کا کوئی قصور نہ ہو, کوئی اس کی خواہش نہ ہو جو کسی دوسرے کی خواہش پر بد اثر ڈالنے والی ہو, کوئی اس کی حرص نہ ہو جس حرص کے نتیجے میں کسی غیر کا نقصان ہوتا ہو, کوئی علاقہ فتح کرنے کی تمنا نہ ہو, کوئی جبر اور حکومت کی تمنا اس کے دل میں نہ ہو, کوئی مراد ایسی نہ ہو جو دوسرے کی مراد سے ٹکراتی ہو, بلکہ خالصتاً وہ بنی نوع انسان کی بہبود کے لیے کوشاں ہو اور نیک ارادے رکھتا ہو. ایسا انسان جس سے کسی دوسرے انسان کو کوئی خوف نہ ہو, وہ جب غیروں سے ایسے حالات دیکھتا ہے, ایسے بد ارادے اس کو نظر آتے ہیں کہ ان کے نتیجے میں بظاہر اس کے دل میں خوف پیدا ہونا چاہیے لیکن اپنے کسی قصور کے نتیجے میں نہیں, بلکہ فی الحقیقت اپنی بعض نیکیوں کے نتیجے میں اس کو خوف لاحق ہو جاتا ہے غیروں سے, ایسے خوف کا خدا ذکر فرماتا ہے کہ یہ خوف محض اللہ کی خاطر اس پر عائد کیا گیا. ایسے خوف کو خدا تعالیٰ خوشخبری کے طور پر پیش کرتا ہے, ڈرانے کے طور پر نہیں, انذار کے طور پر نہیں. فرماتا ہے کچھ میرے نیک بندے ہیں ان کے مقدر میں ایسا خوف بھی ہوتا ہے کہ جو خوف محض خدا کی خاطر ان پر ڈالا جاتا ہے باوجود اس کے کہ ان کی طرف سے کسی کو کوئی خوف نہیں ہوتا. ان کا قول سلام ہوتا ہے, ان کا فعل سلام ہوتا ہے, وہ ہر ایک کو امن کی دعوت دیتے ہیں, اپنی طرف سے بے خوفی کا پیغام دیتے ہیں. اس کے باوجود بعض لوگ ان پر ایسی مصیبتیں کھڑی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پیشتر اس کے کہ وہ مصیبتیں عملی جامہ پہنے ایک خوف کی حالت طاری کر دی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسی صورت میں ہم تمہیں آزمائیں گے بے شائم من الخوف, ایک خاص قسم کے خوف میں سے ایک حصہ تمہیں دیا جائے گا اور اس وقت تم آزمائش میں مبتلا ہوگے. اگر تو واقعتاً یہ خوف خدا کی خاطر ہے تو تمہیں یہ خوف متاثر نہیں کر سکے گا, تمہیں یہ خوف اس طرح ڈرا نہیں سکے گا جیسے اہل دنیا کو دنیا کے خوف ڈرا دیا کرتے ہیں. یہ ہے ابتلاء کا معنی, آزمائش کا معنی. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ مسلمان جو سچا مومن ہو, جو اللہ پر توکل رکھتا ہو, وہ خوف کے نتیجے میں خوف زدہ اور ہیبت زدہ ہو جاتا ہے, کیونکہ قرآن کریم کی دوسری آیت اس مضمون کی نفی فرما رہی ہے. اللہ تعالیٰ واضح طور پر فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, دیکھو اللہ کے دوست جو اللہ کے ہو جاتے ہیں ان کے اوپر تو کوئی خوف نہیں ہوتا. تو بے شائم من الخوف کا یہاں مطلب یہ ہوگا کہ دنیا کی طرف سے خوف پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی, دنیا کی طرف سے خوف پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی اور اس وقت اللہ آزمائے گا اپنے بندوں کو جو اس کے ہوں گے, ان کے دل پر اس خوف کا کوئی اثر نہیں ہوگا.
جو اللہ کے نہیں ہوں گے یا کسی حد تک غیر کی ملونی ان کے دلوں میں شامل ہوگی, اس حد تک وہ اس خوف سے متاثر ہو جائیں گے. پھر اسی طرح یہی آیت کریمہ ہمیں بتاتی ہے کہ بھوک بھی انسان کے مقدر میں ہے. بڑے سے بڑا امیر آدمی بھی ہو, اس کے اوپر بھی ایسے حالات آ جاتے ہیں کہ کسی نہ کسی وقت وہ بھوک کا شکار ہوتا ہے. پیسہ ہونے کے باوجود بعض دفعہ ایسی حالت میں پکڑا جاتا ہے کہ اس کا پیسہ اس کے لیے کچھ خوراک کا انتظام کر نہیں سکتا. بڑی بڑی امیر قومیں ہیں جن کے ہاں کھانا اتنا ضائع ہو رہا ہوتا ہے کہ بعض غریب قومیں ان کے ضائع شدہ کھانے پر پل سکتی ہیں, لیکن بعض ایسے حالات آتے ہیں کہ وہ بھی بھوک کا شکار ہو جاتی. گزشتہ جنگ عظیم میں انگلستان کی حکومت, جو کسی زمانے میں بہت ہی بڑی اور قوی حکومت سمجھی جاتی تھی, جن کا اقتصادی نظام بہت مستحکم تھا, اس حکومت کے باشندوں کے لیے بھی, اس ملک کے باشندوں کے لیے بھی ایسی بھوک کا سامنا کرنا پڑا کہ ان کے امیر, ان کے غریب, ان کے چھوٹے, ان کے بڑے, ساروں کو لباس الجوع پہنا دیا گیا. یعنی بھوک ان کا لباس بن گئی تھی. چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے وہ ترستے تھے. میٹھا دیکھنے کو ان کی آنکھیں ترس گئی تھیں. عام کھانے کی چیزیں مثلا ڈبل روٹی, جو وہ عام اس کی کوئی حیثیت نہیں سمجھی جاتی وہاں کی خوراک میں, اس کے لیے بھی لائنیں لگانی پڑتی تھیں, بڑے بڑے لمبے کیو ہوتے تھے, اور بڑا خوش قسمت ہوتا تھا جسے ڈبل روٹی مل جائے. جرمنی میں ایک ایسی حالت آئی فاقے کی کہ بعض اوقات دنوں کے فاقے کرنے پڑتے تھے لوگوں کو, اور جو حالات میں نے مطالعہ کیے ہیں اس زمانے کے, حیران رہ جاتا ہے انسان کہ کتنی سخت جانی کے ساتھ, کتنی ہمت کے ساتھ ان قوموں نے ان تکلیفوں کو برداشت کیا ہے اور ان کا مقابلہ کیا ہے. تو جو بھی انسان کے مقدر میں ہے, اور بعض اوقات انسان ایک لمبے عرصے تک اس کو اس سے نہیں آزمایا جاتا. بعض دفعہ جب پکڑ لیتی ہے خدا کی تقدیر, تو چھوٹا ہو یا بڑا ہو, وہ سارا ان میں سے ہر ایک انسان لازماً جو کو چکھتا ہے. قرآن کریم نے اس کا محاورہ استعمال فرمایا ہے, لباس الجو. ایسے وقت آتے ہیں کہ جب ہم قوموں کو بھوک کا لباس پہنا دیتے ہیں, یعنی ان کے لیے چارہ نہیں رہتا بھوک کے سوا, ان کا اوڑھنا بچھونا ہو جاتی ہے بھوک. تو دنیا میں بسنے والے دنیا کی خاطر بھی بھوک کا شکار ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں کو بھی اپنی خاطر تھوڑی سی بھوک سے آزمانے والا ہوں. بعض دفعہ ان کو اس وجہ سے فاقہ کرنا پڑے گا کہ وہ خدا سے محبت کرتے ہیں اور خدا سے پیار کرتے ہیں, اور کوئی اور قصور ان کا نہیں ہوتا. یہ وجہ نہیں ان کی بھوک کی کہ وہ نکمے ہیں, یہ وجہ نہیں ہے کہ قحط سالی ہے ملک میں, یہ وجہ نہیں ہے کہ ان کا اقتصادی نظام کسی دوسرے سے ٹکرایا اور ناکام رہا. کوئی دنیاوی وجہ ان کی بھوک کی آپ بیان نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو اسی قسم کی بھوک میں آپ کی قوم نے مبتلا کیا. 3 سال تک شیب ابی طالب میں, جو ایک وادی تھی ابو طالب کی, وہاں ان کو قید کیا گیا اور ان کا اقتصادی بائیکاٹ کیا گیا, اور بڑے لمبے عرصے تک قبیلے پہرے دیتے رہے کہ کوئی ان کا دوست مخفی طور پر بھی ان کو کھانے کی چیز نہ پہنچا سکے. چنانچہ بہت سے صحابہ ان تکلیفوں کی وجہ سے جان بحق ہو گئے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی وصال ہوا, اور بہت سے صحابہ تھے جو انتریوں کی بیماریوں کی وجہ سے اور بھوک کے لمبے اثرات کے نتیجے میں آہستہ آہستہ گھل گھل کر مر گئے. اتنا شدید فاقہ تھا, بعض دفعہ اس کی تکلیف اتنی بڑھ جایا کرتی تھی. ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ میں گزر رہا تھا کہیں سے, میرے پاؤں کے نیچے ایک نرم سی چیز آئی. مجھے یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے دیکھا کہ وہ کیا ہے
تو مجھے ہو سکتا ہے مجھے معلوم ہو جاتا کہ وہ ایک گندگی ہے, مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ وہ ایک کیڑا ہے مکروہ قسم کا جس کو میں کسی قیمت پہ بھی کھا نہیں سکتا, لیکن بھوک کی اتنی شدت تھی کہ میں برداشت نہیں کر سکتا تھا, اس لیے میں نے اسے دیکھا نہیں, اسے اٹھایا اور اپنے گلے میں اس طرح لٹکایا اپنے حلق میں کہ زبان کو مس بھی نہ کر سکے, یہ نہ پتہ لگے کہ وہ چیز کیا تھی. چنانچہ وہ نشانہ ایسا میں نے لگایا کہ سیدھا حلق میں جا کے گرا اور میں اسے نگل گیا اور کہا کرتے تھے ہنس کے کہ مجھے آج تک پتہ نہیں کہ وہ کیا چیز تھی جو میں کھا گیا. درختوں کے پتے بھی صحابہ نے کھائے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسی حالت میں ہم ان کو آزماتے ہیں, اور یہ وہ بھوک ہے جو صرف اللہ کی خاطر دی جاتی. جو اللہ کے بندے ہیں وہ اس پر صبر کرتے ہیں, وہ راضی رہتے ہیں, وہ کوئی واویلے کی بات نہیں کرتے, کوئی شکوے کا کلمہ زبان پر نہیں لاتے, ہر حالت کو وہ خدا کی رضا کی خاطر تسلیم کے ساتھ قبول کر لیتے ہیں. پھر خدا تعالیٰ فرماتا ہے وَنَقْسِم مِنَ الْأَمْوَالِ, مال بھی دنیا میں لوٹے جاتے ہیں کئی وجوہات سے, قومیں قوموں پر یلغار کرتی ہیں, چور لے جاتے ہیں مال, ڈاکو لے جاتے ہیں, آگ لگ جاتی ہے گھروں کو, ہزارہا ذریعے ہیں مالوں کے نقصان کے, مگر خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کے مال محض میری رضا کی خاطر لوٹے جاتے ہیں, وہ خود لٹیرے نہیں ہوتے, وہ کسی پر ظلم نہیں کر رہے ہوتے, بلکہ ان کی تو فطرت یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی کے مال کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو تو وہ جد و جہد کوشش کر کے بھی اسے اس خطرے سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں. ان سے خیر ہی خیر دنیا دیکھتی ہے, اس کے باوجود ان کے اموال خدا کی خاطر یعنی اس وجہ سے کہ وہ خدا کے ہو چکے ہیں لوٹے جاتے ہیں. والانفس, اور کچھ جانیں بھی ان کی ضائع ہوتی. اب دیکھیے خدا کے جان لینے کے کتنے طریق ہیں, ہزارہا ذریعے ہیں جن سے موت انسان کو آ جاتی ہے. بعض لوگ چھینک سے مر جاتے ہیں, بعض لوگ بغیر بیماری کے سوئے سوئے جان دے دیتے ہیں, یہ بھی ایک بیماری کہلاتی ہے کہ جس کے بیماری کا کوئی علم نہیں کیوں ہے. ایک انسان اچھا بھلا سویا ہے اور نیند کی حالت میں ڈوبتے ڈوبتے وہ موت کا شکار ہو جاتا ہے. ٹھوکر لگتی ہے تو بعض لوگوں کی جان نکل جاتی ہے, دھماکہ ہوتا ہے بعض لوگوں کی جان نکل جاتی ہے, بعض لوگوں کو چھوٹی چھوٹی بیماریاں برداشت نہیں کر سکتے, وہ ان کی اس چھوٹی بیماری سے بھی جان دے دیتے ہیں, بعض بڑی بیماری سے جان دے دیتے ہیں, بعض چھوٹے جانور کے ڈسنے سے بھی مارے جاتے ہیں. چنانچہ ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں کہ بھیڑ کاٹ گیا کسی کو اور اس کی جان نکل گئی. تو بے شمار ہیں رستے موت کے, اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان میں سے ایک رستہ ہے میری رضا کی خاطر مرنا, اور میں اپنی قوموں کو جو میرے ہو چکے ہوتے ہیں اس لحاظ سے بھی آزماتا ہوں کہ بعض دفعہ ان کو کوئی ان کا قصور نہیں ہوتا پھر بھی دشمن ازراہ ظلم قتل کر دیتے ہیں. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. ان کی دشمنی کی وجہ کوئی اور نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ وہ اللہ اور اللہ کی طرف سے آنے والوں پر ایمان لا چکے ہوتے ہیں, یہی ایک دشمنی کی وجہ بن جاتی ہے. تو ان آزمائشوں میں خدا تعالیٰ نے ایک وعدہ بھی دیا ہے اور ایک خوشخبری بھی دی ہے. جیسا کہ میں نے بیان کیا تھا یہ ڈرانے کی خاطر نہیں ہے یہ آیت, بلکہ حوصلہ دلانے کی خاطر ہے. اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے کہ عام دنیا میں انسان اسی طرح زندہ رہتے ہیں, کئی قسم کی مصیبتوں کا شکار ہوتے ہیں, اور ان کی مصیبتیں تمہاری مصیبتوں سے زیادہ ہوتی. چنانچہ بے شین کے لفظ نے یہ واضح فرما دیا کہ مذہبی قوموں کے مقابل پر غیر مذہبی قوموں کی مصیبتیں اور مشکلات بہت زیادہ ہوتی, لیکن ان کا والی کوئی نہیں ہوتا, ان کا متولی کوئی نہیں ہوتا. مذہبی قوموں کا خدا والی ہوتا ہے اور ان کا ولی بن جاتا ہے,
اس لیے ان کو غیر مذہبی قوموں کے مقابل پر ہمیشہ کم نقصان پہنچتا ہے. لیکن جو بھی نقصان پہنچتا ہے چونکہ رضا باری تعالیٰ کی خاطر وہ برداشت کرتے ہیں اور اللہ کے نام پر ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے, اس لیے اس نقصان کا بھی خدا کفیل ہو جایا کرتا ہے اور متوکل ہو جاتے ہیں, خدا ان کا وکیل بن جایا کرتا ہے اور ذمہ دار ہو جاتا ہے ان نقصانات کو پورا کرنے کا. یہ خوشخبری دی گئی ہے, چنانچہ آخر پر نتیجہ نکالا وبشر الصابرین. عجیب کلام ہے یہ کہ ایک طرف ڈرانے کی باتیں ہو رہی ہیں, مسلسل مضمون یہ بتا رہا ہے کہ ہم تمہیں خبر دیتے ہیں کہ تمہارے ساتھ کچھ ہونے والا ہے, خوف کے حالات آنے والے ہیں, بھوک کے حالات آنے والے ہیں, خطرات تمہارے سر پر منڈلائیں گے, تمہارے بے وجہ بغیر اس کے کہ تم نے کسی کا قصور کیا ہو مال لوٹے جائیں گے, بے وجہ تمہاری جانے طرف کی جائیں گے. یہ سارا مضمون تو خوف کا مضمون ہے اور ڈرایا جا رہا ہے, لیکن نتیجہ دیکھیں یہ آیت کیا نکالتی ہے, وبشر الصابرین, کہ ہم ڈرانے کی خاطر تمہیں نہیں کہہ رہے, یہ خوشخبریاں دے رہے ہیں تمہیں. کیونکہ وہ مومن جس کا مال خدا کی خاطر لوٹا جاتا ہے, اللہ اس کے مال میں بہت زیادہ برکت دیتا ہے, لیکن وہ دنیا دار جس کا دنیا میں مال لوٹا جاتا ہے اس کا کوئی ضامن نہیں ہے. وہ مومن جس کی جان خدا کی راہ میں تلف کی جاتی ہے, اللہ اس کی جانوں میں برکت دیتا ہے, اور وہ جان دینے والا جو ہیضے سے مر جاتا ہے یا ایکسیڈنٹ سے مر جاتا ہے یا بھیڑ کاٹنے سے مر جاتا ہے یا سوتے سوتے جان دے دیتا ہے, اس کے لیے کوئی ضمانت نہیں, وہ ایک قانون قدرت کا شکار ہے. تو ساتھ بے شین کہہ کر یہ بھی فرما دیا کہ یہ آزمائشیں دنیا والوں کی آزمائشوں سے بہت کم ہیں, یہ بھی تمہارے لیے خوشخبری ہے, اور ان آزمائشوں پہ اگر تم ثابت قدم رہو گے تو تمہارے لیے یہ بے انتہا اجر ہے, جبکہ دنیا والوں کے لیے کوئی اجر نہیں. اس لیے بشر الصابرین فرمایا, لیکن صابرین میں ایک ایسی مومن کی خاصیت بیان کر دی کہ جس کے ساتھ بشارت کو وابستہ فرما دیا ہے. یعنی ہر مومن جو ان مصائب میں سے گزرے گا, ان تکالیف کو برداشت کرے گا, اس کے لیے بشارت نہیں دی, بشر المومنین نہیں فرمایا, فرمایا بشر الصابرین, ان لوگوں کے لیے بشارت ہے جو صبر کرتے ہیں. صبر کا کیا معنی ہے؟ ایک معنی تو عام ہے دنیا میں, یعنی جب کوئی تکلیف پہنچے تو واویلا نہ کرے, بے وجہ نوحک نہ ہو جائے, پیٹنا نہ شروع کر دے, شکوے نہ شروع کر دے, اس حالت کو صبر کہتے ہیں, خاموشی سے اپنے دکھ کو برداشت کرے اور اپنے دل پر لے لے. اور ایک صبر کا معنی ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اس نیکی کو پکڑ کر بیٹھ جائے جس نیکی کو اس سے چھیننے کی کوشش کی جاتی ہے, اور کسی حالت میں بھی اپنی نیکی کی حالت کو ہاتھ سے نہ جانے لے. ان معنوں میں صبر کے بہت ہی وسیع ہو جاتا ہے. مراد یہ ہے کہ خدا کی خاطر جب تم دنیا میں ایک جہاد شروع کرتے ہو جس کے ساتھ دنیا کی بقا وابستہ ہوتی ہے, جس کے ساتھ دنیا کا امن وابستہ ہوتا ہے, تو اس کے مقابل پر دنیا تم سے ایک مجادلہ شروع کر دیتی اور ناحق تم پر مظالم شروع کر دیتی اور کوشش کرتی ہے کہ تمہارے پاؤں کھیڑ دے اور تم ان مقاصد سے پیچھے ہٹ جاؤ جن مقاصد کی خاطر تم دنیا میں ایک عظیم الشان الہی جہاد کا آغاز کر چکے ہوتے ہو. تو صابر کا مطلب یہاں یہ ہوگا کہ نہ کوئی خوف, نہ کوئی بھوک, نہ کوئی مال کا نقصان, نہ کوئی جان کا نقصان ان کو اپنے مقصد سے پیچھے کر سکتا ہے. جو مرضی قیامت ٹوٹ جائے ان پر, ان کا ہر قدم لازماً آگے بڑھتا ہے ان نیکیوں میں جن نیکیوں کی خاطر ان پر مظالم کیے جاتے ہیں, ان کے لیے بشارت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم ایسے لوگوں کے لیے ہم بشارت دیتے ہیں کہ لا متناہی ترقیات ہیں. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, جب ان پر کوئی مصیبت ٹوٹتی ہے,
تو وہ یہ کہتے ہیں انا للہ, ہم تو اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی وجہ سے ہم پر ایک مصیبت ٹوٹ رہی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ انا الیہ راجعون. یہاں بھی اس کے دو معنی ہیں. ایک معنی تو عام یہ کیا جاتا ہے کہ ہم اللہ کی طرف مرنے کے بعد لوٹ جائیں گے, لیکن ہر مصیبت کے نتیجے میں تو موت واقعہ نہیں ہوتی. مصیبتیں تو کئی قسم کی خدا بیان فرما چکا ہے. خوف کے نتیجے میں تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف انسان نہیں لوٹ کے جایا کرتا, یا بھوک کے نتیجے میں تو ہر بھوکا مر نہیں جایا کرتا, مال لوٹنے سے تو نہیں سب مر جایا کرتے. یہاں ہر مصیبت کے نتیجے میں جب وہ یہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ تم مصیبتیں ہم پر اس لیے ڈال رہے ہو کہ ہم اپنے خدا سے دور ہٹ جائیں, لیکن تمہاری آیت کردہ مصیبتیں ہمیں اور زیادہ خدا کے قریب کر دیتی, ہم اپنے رب کی طرف اور تیزی کے ساتھ لوٹ جاتے ہیں. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ایک شعر میں دراصل اسی آیت کی تفسیر فرمائی ہے. آپ فرماتے ہیں, عدو جب بڑھ گیا شور و فغا میں, نہاں ہم ہو گئے یار نہاں. انا للہ و انا الیہ راجعون کی ایک یہ تفسیر ہے کہ تم عجیب بے وقوف لوگ ہو کہ تمہاری ہر کوشش الٹ جاتی ہے, ہر محنت تکارت جاتی ہے, تم جو نتیجہ حاصل کرنا چاہتے ہو اس سے محروم رہ جاتے ہو. تم ہمیں اس لیے ڈراتے ہو, اس لیے ہم پر مظالم کرتے ہو کہ ہم اپنے خدا کو چھوڑ دیں اور تمہیں خدا تسلیم کر لیں, تمہارے سامنے سر جھکا دیں. لیکن یہ مصیبتیں ہمیں دور ہٹانے کی بجائے اور زیادہ اپنے رب کے قریب کر دیتی ہیں, اور زیادہ ہم اپنے رب کی پناہ میں آ جاتے ہیں. تو انا للہ و انا الیہ راجعون میں جو طرز بیان ہے وہ بہت پیاری ہے. راجعون فعل نہیں ہے بلکہ ایک اسم کی حالت میں اس مضمون کو بیان فرمایا ہے. راجعون کا لفظ ہے راجعون کا معنی ہے ہماری تو فطرت یہ ہے, ہماری زندگی کا یہ عادت حصہ بن چکی ہے کہ جب بھی ہمیں خدا کے نام پر ڈرایا جائے گا اور تکلیف پہنچائی جائے گی تو ہمارا رخ لازماً خدا ہی کی جانب ہوگا, خدا سے دوری کی جانب کبھی نہیں ہو سکتا. تو جس قوم کی یہ تقدیر ہو کہ ہر حالت اس کو اپنے مقصد کے قریب تر کر دے اور دور نہ کر سکے, اس کو یہی کہا جائے گا کہ بشر الصابرین, اے محمد مصطفیٰ, اے میرے رسول, خوشخبری دے دے صبر کرنے والوں کو, ان لوگوں کے مقدر میں کوئی گھاٹا اور کوئی نقصان نہیں ہے. یعنی لوگوں کی کوششیں تو مقصد سے دور کیا کرتی ہیں, یعنی دشمنوں کی کوششیں دنیا میں اپنے دشمنوں کو مقصد سے دور کر دیا کرتی ہیں, اور یہ عجیب قوم ہے جن کی دشمنی جب بڑھتی ہے ان کو مقصد کے اور قریب کر دیا کرتی ہے. اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولائک ہم المتقون. یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ صلات بھیجتا ہے. صلی علی محمد, جب آپ کہتے ہیں تو صلات کا کیا معنی ہے؟ کبھی اس پر غور کریں. ہر وہ چیز جو بہتر ہے, ہر وہ چیز جو اللہ کی طرف سے بطور رحمت نازل ہوتی ہے, اس کو صلات کہا جاتا ہے ان معنوں میں. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے صلات کے معنی روشن ہوتے ہیں. جب ہم کہتے ہیں صلی علی محمد, تو چونکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب سے بہترین کے حقدار ہیں, تو صلات کے معنی اس معنی یہ بنیں گے کہ اے خدا, جو تیرا سب کچھ, تیری ساری کائنات میں سے جو سب سے اچھا ہے, وہ ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کر دے. تو جب خدا یہ فرماتا ہے اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, کہ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلات نازل ہوتی ہے اور اس کی رحمت نازل ہوتی ہے, تو اس کے معنی بھی یہ ہوں گے کہ دنیا تو ہر بری چیز
ان کی طرف پھینک رہی ہوتی ہے اور خدا کے فرشتے ہر اچھی چیز ان کے اوپر نازل فرما رہے ہوتے ہیں اور کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان پر صلوات بھیجتا ہے اور ان سے رحمت کا سلوک فرماتا ہے. اولئک هم المهتدون, یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں. یہ وہ کیفیت ہے جو ایک دائمی حالت کا نام ہے. جب سے دنیا میں نبوت ظاہر ہوئی ہمیشہ سے یہ آیت یا اس آیت کا مضمون کار فرما رہا ہے. ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ اللہ کے نام پر کسی نے کوئی آواز بلند کی ہو اور مخالفوں نے ان کے ساتھ وہ سلوک نہ کیا ہو جن کا اس آیت میں ذکر ہے. اور ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ جب مخالف اپنے اس سلوک کے نتیجے میں کامیاب ہو گئے. ایک دن بھی ایسا نہیں آیا جبکہ وہ لوگ جن کو خدا کی خاطر ظلموں کا نشانہ بنایا جاتا ہے وہ ناکام ہو گئے. ان کے مقدر میں ہمیشہ کامیابی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ ان کو مگر یہ نصیحت فرماتا ہے کہ تمہاری اپنی کوشش سے کچھ نہیں ہو سکے گا, اس لیے ہم تمہیں یہ ہدایت دیتے ہیں کہ ہماری طرف رجوع کیا کرو کثرت کے ساتھ. ایسے حالات میں عبادت کو بھی اپنی بڑھا دو اور دعا کو بھی بڑھا دو, کیونکہ مختلف انسان مختلف حالتوں پر ہوتے ہیں. ہر شخص کی ایک جیسی ایمانی حالت نہیں ہوتی, ہر شخص میں ایک جیسی صبر کی طاقت نہیں ہوتی. اس لیے اس آیت کا عنوان خدا تعالیٰ نے یہ بنایا ہے خطرات کے بیان سے پہلے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ تمہارے اندر فی ذاتے ہی کوئی طاقت نہیں ہے, نہ تمہیں صبر کا حوصلہ ہے, نہ تمہیں برداشت کی طاقت ہے, نہ تم دنیا کا مقابلہ کر سکتے ہو, کیونکہ تم ایک کمزور جماعت ہو. ایسی کمزور ہو کہ لوگ تمہیں ظلم کا نشانہ بناتے ہیں. طاقتور کو تو کوئی ظلم کا نشانہ نہیں بنایا کرتا. اس کیفیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ, ہم یہ حل تمہیں بتاتے ہیں کہ تم خدا سے مدد مانگنا صلاۃ کے ذریعے اور صبر کے ذریعے. یہاں صلاۃ کا معنی ہے عبادت کرنا, وہ چیز جو ہماری طرف سے خدا کی طرف جاتی ہے, اور یہ معنی اس معنی کے بظاہر الٹ ہیں. جب خدا صلاۃ بھیجتا ہے تو وہ عبادت نہیں کرتا بندے کی, وہ صلاۃ کے نتائج پیدا فرماتا ہے. اس لیے وہاں بھی لفظ صلاۃ استعمال ہوتا ہے. جب بندے کو صلاۃ کی تاکید کی جاتی ہے تو یہ صلاۃ بالکل اور معنی بن جاتی ہے. یہاں ہے عبادت کرنا, خدا کے حضور جھکنا, اپنا کچھ نہ رہنے دینا, سب کچھ اس کا بنا دینا, اس سے پیار اور محبت کا تعلق جوڑنا. اور اس کی تشریح نماز میں اللہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ بتائی جو التحیات میں ہم پڑھتے ہیں, التحیات للہ والصلوات والطیبات, کہ صلوات کیا چیز ہیں, یہ التحیات ہیں, یہ تحفے ہیں. صلوات میں بہترین کا مضمون وہاں بھی تھا جہاں خدا بندے پر صلاۃ نازل فرماتا ہے, اور بہترین کا مضمون یہاں بھی ہے جہاں بندہ عبادت کے ذریعے خدا کا قرب ڈھونڈتا ہے. ایسا حیرت انگیز کامل نظام ہے اسلام کا کہ ہر چیز ایک دوسرے کے ساتھ مربوط ہے. جب بندے کو صلاۃ کا حکم دیا تو اس کا معنی یہ کر دیا خود ہی التحیات. صلاۃ نام ہے تمہارے تحفوں کا, اور یہ جاہل سے جاہل آدمی بھی جانتا ہے کہ تحفہ چنتے وقت انسان گندی چیز نہیں چنا کرتا, ادنا چیز نہیں چنا کرتا, بلکہ بہترین چنتا ہے, اور اس کی پیکنگ بھی بعض دفعہ بہت اچھی کرتا ہے, بہت خوبصورت رنگ میں سجا کر پیش کرتا ہے. تحفے کے اندر یہ بات داخل ہے کہ سب سے اچھی چیز ہو, اور تحفہ ہر دوسرے مالی تبادلے سے مختلف چیز ہے.
صدقہ دیتے وقت بعض لوگ جو یہ نہیں سمجھتے کہ خدا کی خاطر دے رہے ہیں وہ ادنا چیز چن لیا کرتے ہیں, ٹیکس دیتے وقت لوگ کم سے کم دینے کی کوشش کرتے ہیں, جب زمینوں کی حد بندی ہو رہی ہو اور کچھ زمین دینی پڑے تو وہ کلر والا ٹکڑا چنیں گے یا ناکارا چنیں گے کہ یہ دے دیا جائے. صرف ایک تحفہ ہے جس میں تحفہ دینے والا بہترین چیز چنتا ہے, اور اگر وہ بدترین چنے گا تو وہ تحفہ رہے گا ہی نہیں. تحفے کی ذات کے خلاف ہے یہ بات کہ گندی چیز دی جائے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم تمہیں نصیحت کرتے ہیں, ایسے واقعات آنے والے ہیں کہ جن کے نتیجے میں تمہیں صلات کی ضرورت پڑے گی, اور صلات اس عبادت کو کہتے ہیں جو بہترین ہو, جس میں انسانی زندگی کا بہترین حصہ شامل ہو, پیار اور محبت کے نتیجے میں کی جائے. اور تحفے نے ہی یہ بات بھی ہم پر روشن کر دی کہ عبادت قبول نہیں ہو سکتی جب تک اس میں محبت الہی نہ ہو, کیونکہ تحفہ صرف محبت کے نتیجے میں ہوتا ہے, جبر کا اس میں کوئی پہلو نہیں ہے. بیگار کا نام تو تحفہ نہیں رکھا جا سکتا, ٹیکس کا نام تو تحفہ نہیں رکھا جا سکتا. تحفہ تو ہے ہی وہ جو دل کو مجبور کر دے اور تکلیف بھی انسان اٹھائے تو اس میں مزہ حاصل کر رہا ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسی عبادت کرو جس کی وجہ محبت الہی ہو, اس عبادت میں تمہارا پیار جان ڈال دے, ایک زندگی پیدا کر دے, اور ایسی حالت میں اپنے رب سے مدد مانگا کرو کہ تمہارا دل غفور محبت سے اس کے لیے اچھل رہا. وصبر, اور نماز پر صبر سے قائم ہو جاؤ, کسی حالت میں بھی اس صلات کی حالت کو نہیں چھوڑنا. اور دوسرا معنی ہے استعینوا بالصبر, بظاہر اگر تمہاری دعا قبول نہ بھی ہوتی ہو تب بھی تم نے دعا نہیں چھوڑنی. بظاہر تم یہ دیکھ رہے ہو کہ خدا تعالیٰ سے ہم مانگ رہے ہیں اور وہ نہیں دے رہا, تو استعینوا بالصبر کا مطلب یہ ہے کہ تم نے پیچھے نہیں ہٹنا, مانگتے چلے جانا ہے. جیسا کہ بارہا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی یہ مثال دیا کرتے تھے اولیاء اللہ کی حکایات میں سے, وہی مثال صادق آتی ہے اس آیت پر. ایک ولی کے متعلق بیان کیا جاتا ہے کہ وہ ہر روز رات کو تہجد میں ایک دعا مانگا کرتا تھا, اور ہر روز اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو آواز آیا کرتی تھی کہ ہم نے تیری دعا قبول نہیں کی. اس کا ایک مرید تھا جو اس کے ساتھ کھڑا ہوا کرتا تھا, چند دن اس کو بھی یہ آواز آئی. بعض الہامات میں ساتھیوں کو بھی شامل کر لیا جاتا ہے, چنانچہ یہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ثابت ہے کہ وہی یہ قرآن کے بعض دفعہ کاتبوں کو بھی وہی لفظ سنائی دیے. تو بہرحال اس کو بھی یہ آواز آتی تھی کہ خود یہ دعا کر رہا ہے میرا پیر, اور اللہ کہتا ہے کہ تیری دعا نامقبول. چند دن میں وہ تھک گیا اور بیزار ہو گیا. اس نے اپنے پیر و مرشد سے عرض کی کہ یہ کیا حالت میں دیکھ رہا ہوں, روزانہ اللہ تعالیٰ آپ سے فرماتا ہے کہ میں رد کر دی ہے آپ کی دعا, اور روزانہ اٹھ کر پھر وہی دعا شروع کر دیتے. انہوں نے کہا تم اتنی جلدی تھک گئے ہو, میں 12 سال سے یہ دعا کر رہا ہوں اور میں نہیں تھکا, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ وہ مالک ہے اور میں فقیر ہوں. فقیروں کا کام مانگنا ہے اور مالک کا کام ہے چاہے تو دے چاہے تو نہ دے, اس لیے میں تو بہرحال اپنی عبودیت کی حالت کو قائم رکھوں گا اور مانگتا چلا جاؤں گا. جب اس نے یہ فکر کہا تو اس وقت اس کو الہام ہوا کہ اے میرے بندے, میں نے تیری یہ دعا بھی قبول کر لی ہے, اور اس عرصے میں تو نے جتنی دعائیں مانگی ہیں وہ ساری قبول کر لی. یہ معنی ہیں استعینوا بالصبر والصلاۃ, کہ تم اپنی دعاؤں سے عاجز نہ آ جانا, اس غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو جانا کہ خدا تعالیٰ سن نہیں رہا. بعض دفعہ وقتی طور پر بعض کمزور انسانوں پر اندھیروں کا وقت آ جاتا ہے اور وہ قومی مسئلے کو نہیں سمجھ رہے ہوتے, وہ بھول جاتے ہیں اس آیت کے مضمون کو کہ کچھ نہ کچھ کے اوپر تو لازمی مصیبت پڑنی,
ساری قوم بحیثیت قوم نہیں بچائی جاتی, بعض افراد کو قربانی دینی پڑتی. وہ یہ سمجھتے ہیں غلطی سے کہ ہماری دعا قبول نہیں, تو اللہ تعالیٰ شروع میں ہی ان کو بتا دیتا ہے کہ تم نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. چنانچہ پہلی آیت میں جو دو چیزیں بیان فرمائی گئیں آخر پر وہی دو نتائج پیدا کیے گئے ہیں. استعینوا بالصبر والصلاۃ میں صبر کی تلقین فرمائی اور صلاۃ کی تلقین فرمائی, اور نتیجہ کیا نکالا, بشر الصابرین, جو صبر کرنے والے ہیں ان کو خوشخبری دے دیا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارا صبر قبول ہو گیا ہے درگاہ الہی میں. اور جو صلاۃ کا جواب تھا وہ اس طرح دے دیا, اولئک علیہم صلوات من ربہم, اے بندو ایک وقت وہ تھا کہ تم صلاۃ بھیج رہے تھے اپنے خدا کے حضور, اب خدا کی صلاۃ تم پر نازل ہو رہی, وہ ساری باتیں تم پر خدا سے بے انتہا بڑھ کر لوٹ رہی ہیں. یہ ہیں خوشخبریاں جن کا اس آیت میں ذکر ہے, اور بعض لوگ غلطی سے سمجھتے ہیں کہ ڈرایا جا رہا ہے. اس میں ڈرانے کی کون سی بات ہے, اس میں تو خوشخبریوں, کامیابیوں اور عظیم کامیابیوں کی بشارتیں دی گئی ہیں. پس جماعت احمدیہ بھی انہی الہی جماعتوں میں سے ہے جن کے اوپر بلا قصور ظلم کیے جاتے ہیں, باوجود اس کے کہ تمام دنیا کے ہم خیر خواہ ہیں, اس خیر خواہی کے نتیجے میں ظلم و ستم کا سلوک کیا جاتا ہے ہمارے ساتھ. ہم دعائیں دے رہے ہوتے ہیں, مخالف گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, ہم سچائی سے کام لے رہے ہوتے ہیں, وہ مسلسل جھوٹ پر جھوٹ بولتے چلے جاتے ہیں. اور یہاں تک حالت ہو چکی ہے کہ اگر ہم جھوٹ کے جواب میں یہ لکھیں کہ تم جھوٹ بول رہے ہو, خدا کے واسطے قوم پر ظلم نہ کرو, تو کہتے ہیں اچھا تم ہمیں اشتعال دلاتے, تم ہمارے جھوٹ کو جھوٹ کہہ رہے ہیں, اس سے بڑا ظلم کیسے ہو سکتا ہے, تمہیں جرت کہ ہم جھوٹے الزام لگائیں اور تم انکار کر دو کہ یہ الزام درست نہیں, اس سے بڑھ کر بھی کوئی حالت ہو سکتی ہے کسی قوم پر؟ اور کھلم کھلا جماعت احمدیہ کے خلاف اشتعال انگیزی کی تعلیم دی جا رہی ہے سارے ملک میں, گھر لوٹنے کی تعلیم دی جا رہی ہے, مال لوٹنے کی تعلیم دی جا رہی ہے, قتل و غارت کی تعلیم دی جا رہی ہے, اور ان سب سے زیادہ تکلیف دہ یہ کہ خدا کے گھر لوٹنے کی تعلیم دی جا رہی ہے اور ان کو برباد کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے, ان کو منظم کر. اس کے نتیجے میں بعض بیچارے نادان جن کو خود علم نہیں وہ ایسی حرکتیں کر بیٹھتے ہیں, اور جگہ جگہ سے جماعت احمدیہ کے بے شیم والی کیفیت, بے شیم من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس کی اطلاعیں آ رہی ہیں. ابھی پچھلے دنوں کچھ عرصہ پہلے سندھ میں ہمارے ایک بہت ہی ہر دل عزیز استاد جو سارے علاقے میں بڑے ہی محبوب تھے, عبدالحکیم ابڑو, وہ نہایت ظالمانہ طور پر شہید کیے گئے تھے. اور پرسوں یہ اطلاع آئی ہے کہ مہراب پور کے پریزیڈنٹ چودھری عبدالحمید صاحب کو بھی نہایت ظالمانہ طریق پہ شہید کر دیا گیا ہے, اور وہ ایسے معصوم انسان, ایسے نیک دل اور بھلائی کرنے والے تھے کہ قاتل کو غیر احمدیوں نے پکڑا ہے اور انہوں نے پولیس کے سپرد کیا ہے, اور سارے شہر میں ایک نہایت ہی دکھ کی لہر دوڑ گئی ہے کہ ایک ایسے معصوم انسان کو کیوں چھرا گھونپ دیا گیا. لیکن چونکہ علماء یہ کہہ رہے ہیں اور بعض جاہل عوام یہ سمجھتے ہیں کہ سب سے آسان سرٹیفکیٹ جنت کا یہ ہے کہ کسی اور کو مار دیا جائے, قتل کر دیا جائے, اس لیے چونکہ باقی نیکیوں کی توفیق نہیں ملتی یہ آسان نیکی کر دیتے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ قرآن کریم ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ شہید کرنے والے کبھی نہیں جیتے, ہمیشہ شہید ہونے والے جیتا کرتے ہیں. مال لوٹنے والوں کے اموال میں کبھی برکت نہیں پڑی, ان کے اموال میں برکت پڑتی ہے جن کے خدا کی وجہ سے مال لوٹے جاتے ہیں. پھل برباد کرنے والوں کے اپنے پھل مصائب کا شکار ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی محنتوں کے پھلوں سے محروم کر دیے جایا کرتے ہیں, اور خدا کی وجہ سے جن کے پھل برباد کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے پھلوں میں برکت دیتا ہے.
ہر وہ چیز جو خدا کی خاطر خدا کی ماننے والی قومیں لٹایا کرتی ہیں, ہر اس چیز میں اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے. بس جہاں تک ہمارا تعلق ہے, ہمیں تو اپنے مقصد سے کوئی چیز ہٹا نہیں سکتی. ہر دکھ ہمیں خدا سے اور زیادہ قریب کر دے گا. چنانچہ میں جانتا ہوں کہ ہر شہادت کے بعد خوف کے خط نہیں آتے, بلکہ یہ خط آتے ہیں منتیں لیے ہوئے کہ خدا کے لیے ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں بھی شہادت کی توفیق عطا فرمائے. جس قوم کی یہ حالت ہو, اس قوم کو کون شکست دے سکتا ہے؟ کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. قرآن کریم فرماتا ہے لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَى مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. یہ دیکھو, اس مقابلے میں تو بینہ ہی جیتے گی. جور و ستم, مظالم, قتل و غارت, آگے لگانا, ان اس اسلوب کی مقدر کے مقدر میں کبھی فتح لکھی نہیں گئی. جب بھی یہ چیزیں مذہبی معاملات میں دخل انداز ہوتی ہیں, جب بھی مذاہب کو دبانے کی کوشش کرتی ہیں آگے, اور قتل و غارت اور اموال کا لوٹنا اور پھلوں کا نقصان, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہمیشہ ان کے مقدر میں ناکامی لکھی جاتی ہے. اور جیتتا کون ہے, اس کے لیے یہ دوسری آیت کھلے لفظوں میں ہمیں بتاتی ہے لے یالے کا من حالا کا امبینا و یاہیا من حیا امبینا. یہ مقابلے خدا تعالیٰ اس لیے کرواتا ہے, یہ نبرد آزمائی اس لیے ہوتی ہے تاکہ وہ شخص ہلاک ہو جائے جس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, جس کے پاس کوئی نشان نہیں ہے. کیونکہ بینہ کا معنی دلیل کے بھی ہیں اور بینہ کا معنی نشان کے بھی ہیں. وَيَحْيَى مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ, اور وہ جیت جائے جس کے پاس برہان ہے, جس کے پاس دلائل ہیں, اور وہ جیت جائے جس کو خدا تعالیٰ کے امتیازی نشانات نصیب ہوں اور غیر معمولی طور پر اللہ تعالیٰ اس کی نصرت فرما رہا ہو. بس اگر جماعت احمدیہ کے مقدر میں دلیل ہے اور برہان ہے, تو دلیل کے مقابل پر تلوار کبھی بھی نہیں جیتی. یہ ہے جو اللہ تعالیٰ بیان فرمانا چاہتا ہے. اور دلیل کے مقابل پر جب تلوار آتی ہے تو تلوار ٹکڑے ٹکڑے ہو جایا کرتی ہے اور ضرور ناکام ہوا کرتی. اور ہر ایسے مقابل میں ایک نئی زندگی ملتی ہے دلیل والوں کو. وہ فلسفہ ہے حیات جو زندہ رہنے کے قابل ہے, وہ لازماً زندہ رہا کرتا ہے. وہ فلسفہ ہے حیات جو مٹ جانے کے لائق ہے, وہ لازماً مٹ جایا کرتا ہے. مزید برآں یہ کہ بینہ کا ایک معنی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیر معمولی نصرت, ایسا نشان جو فرق ظاہر کر دے ان لوگوں میں جو خدا کے ہیں اور ان لوگوں میں جو خدا کے نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ محض ایک عام قانون کے طور پر ہم بیان نہیں کر رہے کہ دلیل والے جیت جایا کرتے ہیں, یا وہ فلسفہ حیات زندہ رہا کرتا ہے جس کے اندر قوت استدلال ہو, بلکہ فرماتا ہے اس کے علاوہ آسمان سے بھی نشان ظاہر ہوتے ہیں, اور جب وہ نشان ظاہر ہوتے ہیں تو لازماً ہلاک ہونے والے ہلاک ہو جایا کرتے ہیں, اور جن کو خدا زندہ رکھنا چاہتا ہے ان کو نئی زندگی عطا ہو جایا کرتے ہیں. بس آخری خلاصہ ان سب باتوں کو یہی ہے کہ استعینوا بالصبر والصلاۃ, جماعت احمدیہ کو کبھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا, صبر کے ہر مفہوم کو صبر کے ساتھ پکڑ کر بیٹھ رہنا ہے, اور عبادت میں ترقی کرنی ہے, اور عبادت میں محبت ڈال دینی ہے, عبادت میں آنسوؤں کو شامل کر دینا ہے. خشک پودے پھل نہیں دیا کرتے, اسی طرح خشک عبادتیں بھی ضائع ہو جایا کرتی. عبادت میں وہ مفہوم پیدا کر دیں جو اللہ تعالیٰ پیدا فرمانا چاہتا ہے, پھر دیکھیں کہ کس طرح کثرت کے ساتھ آپ پر صلوات نازل ہوں گی اللہ تعالیٰ کی طرف. صبر میں صبر والا مفہوم پیدا کر دیں تو آسمان بشارتیں دے گا آپ صبر کرنے والوں کو, اور کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو آپ کو نقصان پہنچا سکے. یقیناً ایسا ہی ہوگا. نادان چند دن کی زندگی میں چند اور دن یہ دیکھیں گے کہ ہم بظاہر فتح یاب ہو رہے ہیں. چند دن کی زندگی میں تھوڑا عرصہ ان کو یہ نظر آئے گا کہ گویا ہم نے نقصان پہنچا دیا, لیکن تاریخ احمدیت بتا رہی ہے کہ ہر ایسے
مصیبتوں کے سائے سے گزرنے کے بعد جماعت پر اللہ کا نور زیادہ شان کے ساتھ نازل ہوا ہے. ہر ایسے خطرات کے دور میں سے گزرنے کے بعد زیادہ قوی ہو کر جماعت گزری ہے. اس لیے ہماری تاریخ گواہ ہے, ہمارا قرآن گواہ ہے, ہمارا خدا ہمیں بشارتیں دے رہا ہے اور وہ کبھی اپنی بشارتوں کو جھوٹا نہیں ہونے دے گا. لازماً ہم جیتیں گے اللہ کے فضل کے ساتھ, کیونکہ خدا کی خاطر ہم ہی ہیں جو دکھ اٹھانے والے ہیں اور کوئی نہیں ہے جو خدا کی خاطر آج دنیا میں دکھ اٹھا رہا ہو. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. ابھی جمعہ کی نماز کے بعد عبد الحمید شہید کی نماز جنازہ غائبانہ ہوگی اور اس میں ان کے لیے جو دعا ہے مغفرت کی, جو بھی مسنون دعائیں ہیں وہ تو ہم کریں گے. اس کے علاوہ ان کے جو بھائی احمدی نہیں ہیں ان کے لیے بھی دعا کی جائے, کیونکہ خدا تعالیٰ کا وعدہ ہے جب ایک لیتا ہے تو زیادہ دے دیتا ہے, اور اس رنگ میں ان کا خاندان زیادہ مستحق ہے اس انعام کا, کیونکہ بڑی قربانی کر کے اپنے خاندان میں سے الگ ہو کر آئے تھے. اس لیے جو بھائی یا جو رشتہ دار ابھی تک احمدیت کا فیض نہیں پا سکے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے اور ایک کی بجائے دسوں نہیں بلکہ سینکڑوں اور ہمیں نصیب ہو. یہ جو نماز جنازہ ہے اس میں یہ بات یاد رکھیں, صرف مرنے والوں کے لیے دعا نہیں کی جاتی بلکہ زندوں کے لیے پہلے دعا بتائی گئی ہے, اللہم اغفر لحینا ومیتنا. اس میں زندوں کے لیے پہلے دعا مانگی گئی ہے, اس لیے اگر کسی کے دماغ میں یہ غلط فہمی ہو یہ تو مرنے کے لیے مرنے والوں کے لیے دعا کی جاتی ہے, ہم زندوں کے لیے کیوں کریں, تو میں یہ غلط فہمی دور کر دیتا ہوں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو طریق سکھایا ہے نماز جنازہ کا, اس میں زندوں کو پہلے پیش نظر رکھا جاتا ہے اور پھر مرنے والے کے لیے دعا کی جاتی ہے. بہرحال اب نماز جنازہ غائب ہوگی, اس میں مرحوم کے لیے بھی دعا کریں اور ان کے رشتہ داروں کے لیے بھی اور اس قوم کے لیے بھی جس سے یہ تعلق رکھتے تھے, کہ اللہ تعالیٰ بکثرت ان میں احمدیت کو پھیلا دے. عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.